السلام علیکم، ہائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، دس از فیصل یاسین. آج ہم لوگ جو اسٹڈی کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہ کچھ پیپر کے بارے میں. اصل میں مجھے کچھ ٹیکس وغیرہ موصول ہوئے ہیں جس کے مطابق مجھے کہا گیا کہ بھائی سر، جو ٹارگیٹ پیپر ہیں کیمسٹری کے، خاص طور پر فرسٹ ایئر یا سیکنڈ ایئر، ان ٹارگیٹ پیپر کی جو ڈسکرپشن ہے وہ بتا دیں کس طریقے سے سالو کرنا ہے، کیسے سالو کرنا ہے، کوشچنس کیا کیا امپورٹنٹ ہیں، پہلے کون سا کوشچن سالو کریں. تو میں نے سوچا کہ سب سے پہلے یہ ٹارگیٹ پیپر اسٹڈی کرنے سے پہلے میں نے انیشیل اسٹارٹنگ نہیں کہاں سے پیپر پیٹرن سے. تو پیپر پیٹرن میں میں چاہ رہا تھا کہ سب سے پہلے آپ لوگوں سے پیپر پیٹرن فرسٹ ایئر کیمسٹری کا ڈسکس کر لوں، اور پیپر پیٹرن ڈسکس کرنے کے بعد ہم لوگ مزید ٹارگیٹ پیپر کی طرف چلیں گے. اور ٹارگیٹ پیپرز میں تھیوری، ملٹیپل چوائس، ڈیریویشن اور ریزننگ وغیرہ کے حوالے سے، یا نومیریکل وغیرہ کے حوالے سے کیا کیا چیزیں امپورٹنٹ ہیں. یہ بہت سے اسٹوڈنٹ کو پہلے سے بھی پتا ہوگا، نہیں پتا تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ آج پتا چل جائے گا آپ لوگوں کو. اب یہاں پر پیور پیٹرن جو فرسٹ ایئر کیمسٹری کا ہے وہ کس طریقے سے ہے، اور ہمیں ڈسٹریبیوشن کس طریقے سے کی گئی ہے، یہ ابھی ذرا چیک دیکھ لیتے ہیں. اب دیکھیں، اگر ہم بات کریں فرسٹ ایئر کیمسٹری پیپر پیٹرن کی، تو فرسٹ ایئر کیمسٹری جو وہ ٹوٹل 100 مارکس کی ہوتی ہے، جس کے اندر 15 مارکس کا پریکٹیکل ہے، اور جو ٹوٹل مارکس فائنل ایگزامینیشن کے ہیں وہ کتنے 85 مارکس. ٹھیک ہے، اب اس کے اندر جو ہمیں ٹائم ملتا ہے وہ ٹائم کتنا ہے، 3 آورس، 3 گھنٹے ملتے ہیں، 1 گھنٹے میں 60 منٹ، اس کا مطلب 180 منٹ. تو 3 آورس ریکوائرڈ فار دا کمپلیشن آف فائنل ایگزامینیشن. اب یہاں پر اگر ہم بات کریں سیکشنس کی، تو دیر آر 3 سیکشن. سیکشن اے کمپلسری سیکشن، آبجیکٹیو کنٹین ملٹیپل چوائس کوشچنس، ٹوٹل 17 مارکس. سیکشن بی شارٹ کوشچنس، اور ہمیں اس کے شارٹ آنسر دینے ہوں گے، ٹوٹل 40 مارکس. اور سیکشن سی ڈسکرپٹیو آنسرس، ہمیں یہاں پر 28 مارکس اس کے ٹوٹل گیون ہے. اب ون بائی ون ہم اس کی ڈیٹیل میں اسٹڈی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون سے سیکشن میں کیا اور کس طریقے سے اسٹڈی کرنے کے لیے کیا چیز ضروری ہے. اگر ہم بات کریں کس کی بھائی، سیکشن اے کی، تو سیکشن اے اٹیمپٹ کرنے کے لیے ہمیں اسٹارٹنگ میں جو ٹائم ملتا ہے وہ ملتا ہے 20 منٹ. اس کا مطلب 20 منٹس required for the completion of section A. Section A is a compulsory section, لازمی اٹیمپٹ کرنا ہے. یہ ہوتے ہیں ملٹیپل چوائس کوشچنس، اور ملٹیپل چوائس کے اندر 4 آنسر ہوں گے، اور ان 4 میں سے کوئی ایک ہوگا موسٹ اپروپریٹ آنسر. اب ہمیں ڈھونڈنا ہے اس کو موسٹ اپروپریٹ آنسر کون سا ہے، جسٹ ٹک کرنا ہے اس پہ، یا پھر سمپل نمبرنگ کر کے اس کا صحیح آپشن لکھ دینا ہے. اب یہ ٹوٹل 17 مارکس ہیں، 17 ملٹیپل چوائس ہوں گے، ایچ ملٹیپل چوائس کنٹین 1 مارکس، اور ٹوٹل ٹائم کتنا مل رہا ہے ہمیں، 20 منٹس. اگر ہم دیکھیں 180 منٹ میں سے اگر 20 منٹ نکال دیں تو ہمارے پاس کتنا ٹائم ریمیننگ ہے، 2 آورس اور 40 منٹ. اگر ہم بات کریں باقی سیکشنس کی، تو ہمارے پاس بعد میں جو ہمیں سیکشن بی اور سی اٹیمپٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس ریکوائرمنٹ ہے 2 آورس 40 منٹ. اس کا مطلب 2 آورس 40 منٹ ریکوائرڈ فار دی کمپلیشن آف سیکشن بی اینڈ سی، وچ از شارٹ کوشچنس اینڈ ڈسکرپٹیو، مطلب لانگ کوشچن. اگر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر سیکشن بی، سیکشن بی ہوتا ہے شارٹ آنسرس. شارٹ آنسرس مطلب یہاں پر ہمیں بہت زیادہ شارٹ آنسر نہیں لکھنا ہے، اس کا مطلب یہاں پر شارٹ آنسر جو ہوں گے اس کے مارکس کم ہیں. تو یہ 40 مارکس کا ہے، تو یہاں پر ہمیں ٹوٹل کوشچن اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں 10 آؤٹ آف 14 کوشچن. تو ہمارے پاس 4 کوشچنس کی یہاں پر چوائس ہوتی ہے، ایچ کوشچن کیری 4 مارکس، اٹ مینس دیٹ 4 ملٹیپلائی بائی 10. تو ہم نے ٹوٹل 10 اٹیمپٹ کرنا ہے، تو یہ 40 مارکس کا آپ کے پاس یہ شارٹ کوشچنس ہوں گے. اب دیکھیں شارٹ کوشچنس کے اندر سیکشن بی کے اندر یا تو ہمارے پاس ایک ہی کوشچن ہوگا، کوئی پارٹ نہیں ہوگا اس کا، اور وہ ہوگا 4 مارکس کا، یا تو ایک ایک کوشچن کے ہمارے پاس دو دو پارٹ ہوں گے اے اور بی کر کے. ٹھیک ہے، اس میں ہمارے پاس ریزننگ پوچھی جا سکتی ہے، کوئی ریزن ہوگا، یا تو ڈیفینیشنس وغیرہ ہوں گی، یونٹ وغیرہ پوچھی جا سکتی ہے اس کے اندر، اور دونوں 2 2 مارکس ملا کے کمپلیٹلی کتنے بنے گا، یہ 4 مارکس. ہاں، اب یہاں پر اگر ہم بات کریں سیکشن سی کی، سیکشن سی از کالڈ ڈسکرپٹیو آنسر، مطلب یہ لانگ کوشچنس ہوں گے، ڈسکرپٹیو کوشچنس ہوں گے، تو ہمیں ڈسکرپٹیو آنسرس دینے ہیں. تو یہ کتنے ہیں، 28 مارکس. اب 28 مارکس کی ڈسٹریبیوشن کس طریقے سے کی گئی ہے، ہمارے پاس ٹوٹل 3 کوشچنس ہوں گے، ٹوٹل 3 کوشچنس، آؤٹ آف 3 کوشچن وی ول ہیو ٹو اٹیمپٹ 2 کوشچنس، ایچ کوشچن کیری 14 مارکس، اٹ مینس دیٹ 2 کوشچنس ہیں 14 مارکس کا ایچ ہے، 14 × 2 = 28 مارکس کے 2 کوشچنس یہاں پر ہوں گے. اب یہاں پر اگر ہم سیکشن سی کی بات کریں، سیکشن سی میں جو ایک کوشچن ہے وہاں اس کے 3 پارٹ ہوں گے، اے بی سی. اب یہ اے بی سی
इन तीनों के मार्क्स मिला के 14 क्वेश्चन की फॉर्मेशन करनी है। इनकी फॉर्मेशन कुछ इस तरह भी हो सकती है कि एक क्वेश्चन है 6 मार्क्स का, बाकी 2 क्वेश्चन 4 मार्क्स के, मतलब 6 + 4 = 10 + 4 = 14, या फिर इस तरह भी हो सकता है कि ए बी और सी के अंदर 2 पार्ट जो हैंगे ए और बी 5 5 मार्क्स हैं और सी 4 मार्क्स, तो यहाँ पर कंप्लीटली एक क्वेश्चन 14 मार्क्स का बनेगा। अगर हम देखें डिस्क्रिप्टिव आंसर्स के 28 मार्क्स, शॉर्ट आंसर्स 40 मार्क्स, कितने हो गए 68, 68 + 17 दैट इज मल्टीपल चॉइस, ये टोटल हमारा 85 मार्क्स का पेपर कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर पेपर पैटर्न कंप्लीट कर लिया। अब अगर किसी भी हवाले से कोई भी क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, तो यहाँ पर बहुत सारे जरा हैं आपके पास। नंबर 1 फेसबुक, फेसबुक में मोहम्मद फैसल यासीन के नाम से भी पेज है और मेरा MFY एजुकेशन के नाम से भी पेज है जहाँ पर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज MFY एजुकेशन पर जहाँ पर ये वीडियो अपलोड हो रही है यहाँ पर भी आप कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कोई चीज़ रिक्वायरमेंट है। और थर्ड, आप लोग MFYeducation@gmail.com पर ईमेल भी कर सकते हैं, और बाकी सेल नंबर गिवन है व्हाट्सअप पर आप सिंपल व्हाट्सअप कर सकते हैं 0333-FAISAL4, मतलब 3333-3247254। फैसल टाइप करेंगे तो खुद बहुत 3247255 आ जाएगा और लास्ट में क्या है 4। तो अब यहाँ पर अगर कोई क्वेश्चन है आप लोग ज़रूर पूछें। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग स्टडी क्या करेंगे, हम नेक्स्ट क्लास के अंदर जो टारगेट पेपर्स हैं उनके हवाले से उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, और फिर उसके बाद क्लासेस में हमारे पास जो 100 सॉल्व क्वेश्चंस थे उसमें से मोस्ट अप्रोप्रिएट या मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर 2020 पेपर्स के लिहाज से हम लोग वो सॉल्यूशन भी देखेंगे उसके। ठीक है, और अगर कोई सवाल नहीं है तो आपका तो बड़ी मेहरबानी। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर योर काइंड अटेंशन। इंशाल्लाह वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर विद टारगेट पेपर्स, न्यूमेरिकल्स और विद न्यू टॉपिक्स और न्यू वीडियोस। अल्लाह हाफिज़।